पाक हिस्ट्री कर रहे थे और उसमें हम आज खास तौर पर डिस्कस करेंगे जो बांग्लादेश हमसे अलहदा हुआ। ये एक इम्पोर्टेंट वाक़या है हमारी हिस्ट्री का और खास तौर पर इससे रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आए हैं वो भी। मशरकी पाकिस्तान जो है वो हमसे 1000 माइल जो है वो दूर था, यानी हिंदुस्तान के एक सिरे पे पाकिस्तान है और उसके दूसरे सिरे पे बांग्लादेश था और 1000 मील का फासला था दोनों हिस्सों के दरमियान। लेकिन दोनों इकट्ठे इसलिए थे कि दोनों ने मिलकर स्ट्रगल की, मुसलमानों ने मिलकर स्ट्रगल की और इंडिया से अलहदा हुए अंग्रेजों से उन्होंने आजादी हासिल की। इनके दरमियान जो सा रिश्ता था वो इस्लाम का ही था, उसके अलावा ना इनका कल्चर सेम था, ना इनकी जबान सेम थी और कुछ भी मुश्तरक नहीं था। इनको अगर कोई चीज जोड़ के रख सकती थी तो वो थी डेमोक्रेसी। अगर जमहूरियत होती, चूंकि बांग्लादेश वाले वो मेजोरिटी में थे तो हमेशा उन्हीं की हुकूमत आती, तो वो पाकिस्तान से अलहदा ना होते। और भी कई असबाब हैं जो हम डिस्कस करेंगे और क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे जो आ चुके हैं। पाकिस्तान जब बना सबसे पहले हमारे प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान बने और दूसरे थे ख्वाजा नाज़ुमुद्दीन, और वो ही पाकिस्तान के दूसरे गवर्नर जनरल भी थे, वो भी बंगाल से ताल्लुक रखते थे। हुसैन शहीद सोहरवर्दी जो हैं वो भी उधर से ही ताल्लुक रखते थे। ओनली वाइस प्रेसिडेंट इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान नूरुल अमीन है, ये क्वेश्चन आता है, वो भी ईस्ट पाकिस्तान मशरकी पाकिस्तान से ताल्लुक रखते थे। पाकिस्तान के आखिरी गवर्नर जनरल और पहले प्रेसिडेंट सिकंदर मिर्जा वो भी ईस्ट पाकिस्तान से ताल्लुक रखते थे। इसके अलावा AK फजले हक जिन्हें शेरे बंगाल भी कहा जाता है वो भी मशरकी पाकिस्तान से ही ताल्लुक रखते थे। सबसे पहला झगड़ा जो है दोनों के दरमियान वो तब हुआ कि जब 1948 में मशरकी पाकिस्तान में कुछ लोगों ने जिद्दोजहद शुरू की या उन्होंने एहतजाज करना शुरू किया कि बंगाली जो है उसको भी पाकिस्तान की कौमी जबान का दर्जा मिलना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान ने उनकी तजवीज को बिल्कुल नहीं माना और कायदे-ए-आज़म ने भी ऐलान किया कि सिर्फ और सिर्फ उर्दू ही पाकिस्तान की कौमी जबान होगी। उनका मुतालबा था कि उर्दू जो है वो तो सिर्फ 2-3% लोग बोलते हैं, जबकि 50% से ज्यादा पाकिस्तानी जो है वो बंगाली बोलते हैं, तो बंगाली पाकिस्तान की जबान होनी चाहिए। लेकिन चूंकि बंगाली जो है वो समझी नहीं जा सकती थी मगरबी पाकिस्तान में, इसलिए इस बात को तस्लीम नहीं किया गया और उन्हें समझाने की कोशिश की गई कि आप बंगाली, पंजाबी, सिंधी इस एंगल से चीजों को ना देखें, सिर्फ मुसलमान और पाकिस्तानी होने पे फख्र करें और इस लिहाज से चीजों को देखें। लेकिन उन्होंने इस बात को तस्लीम नहीं किया। इसके बरस इंडिया जो है उसने जितनी भी उसके मुल्क में बोले जाने वाली जबानें थी, बड़ी जबानें थी, उन सबको नेशनल लैंग्वेज का दर्जा दे दिया। उसने झगड़ा नहीं होने दिया इस बात पे, जबकि हमने इस बात को सही तरह समझ नहीं सके और इसको एक झगड़े का दर्जा दे दिया, जो कि आखिरकार पाकिस्तान टूटने पे गया। मामला सही जा रहे थे। पाकिस्तान के जो अक्सर प्राइम मिनिस्टर थे वो मशरकी पाकिस्तान से ही ताल्लुक रखते थे, जो स्टार्टिंग में प्राइम मिनिस्टर थे। उसके बाद सिकंदर मिर्जा जो कि मशरकी पाकिस्तान से ही ताल्लुक था उनका, उन्होंने पाकिस्तान में पहला मार्शल लॉ लगा दिया। पाकिस्तान का पहला मार्शल लॉ 7 अक्टूबर 1958 को सिकंदर मिर्जा। लेकिन 20 दिन बाद अयूब खान जो कि हरिपुर में पैदा हुए थे KPK से, उन्होंने सिकंदर मिर्जा को भी हटा दिया और खुद जो है हुकूमत से कब्जा कर लिया। उनका मार्शल लॉ शुरू होता है 27 अक्टूबर 1958 से और उसके बाद उन्होंने तकरीबन 10-11 साल जो है वो मुल्क की जान नहीं छोड़ी और हुकूमत करते रहे। 1965 में पाकिस्तान के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन भी हुए जिसमें मोहतरमा फातिमा जना जो है उनके खिलाफ अयूब खान ने इलेक्शन लड़ा और आपको बताया था कि मोहतरमा फातिमा जना का जो निशान था वो था लालटेन और अयूब खान का था फूल या गुलाब। और उसमें बड़े पैमाने पे धांधली भी की गई और हालांकि ज्यादा वोट जो है मोहतरमा फातिमा जना ने लिया, लेकिन इलेक्टोरल कॉलेज की वजह से उस बिना पे अयूब खान जो है वो इलेक्शन जीत गए। उसके बाद हालात जो हैं वो मशरकी पाकिस्तान में खराब होते गए, क्योंकि मशरकी पाकिस्तान के लोगों ने जो वोट दिया था मोहतरमा फातिमा जना को दिया था, लेकिन मगरबी पाकिस्तान से ज्यादा वोट अयूब खान ने लिए थे। उसके बाद बंगाली ये भी कहना शुरू हो गए थे कि हम ये तो कायदे-ए-आज़म का पाकिस्तान नहीं है, ये जना का पाकिस्तान नहीं, ये तो उसके बाद
अगर तो होती डेमोक्रेसी, यानी उनके भी लोग जो हैं उन्हें हुकूमत में रिप्रेजेंटेशन होती, उनका प्राइम मिनिस्टर होता, प्रेसिडेंट होता, तो उन्हें पाकिस्तान से कोई मसला नहीं होना था, उनका अपना बीच में उन्होंने होना था। लेकिन चूंकि पाकिस्तान में मार्शल लॉ था या अयूब खान की गवर्नमेंट थी जिसमें उन्हें अपना हिस्सा नहीं मिल रहा था, जब हुकूमत में हिस्सा नहीं ना मिलता तो और भी बहुत सारी बेचैनी की जो एहसास हैं या फीलिंग जो है वो पैदा होना शुरू हो जाती हैं। जैसे कि वो कहने लगे कि मशरकी पाकिस्तान में तरक्की जो है वो बिल्कुल नहीं हो रही, सारा पैसा जो है वो मगरबी पाकिस्तान ले जाता है। हालांकि रियलिटी ये थी कि मगरबी पाकिस्तान ऑलरेडी एक एडवांस हिस्सा था एज कंपेयर टू ईस्ट पाकिस्तान। यहाँ के लोग ऑलरेडी जो है या एजुकेशन ज्यादा थी, लोग फौज में भी ज्यादा थे, जुडिशरी में भी थे, ब्यूरोक्रेसी में भी थे, लेकिन आस्ता आस्ता फीलिंग जो है उनके वो बढ़ती गई। 1968 में अगरतुल्ला साजिश केस हुई, 1968 में। ये साजिश ये थी कि कहा गया कि मुजीबुर रहमान ने 1965 की जंग से पहले अगरतुल्ला जो है वहां, अगरतुल्ला एक इंडिया का जो है शहर है और वो ईस्ट पाकिस्तान की ना सरहद के साथ था, यानी ईस्ट पाकिस्तान के सरहद के करीब था। वहां मुजीबुर रहमान जो है वो गया, इंडिया के इंटेलिजेंस एजेंसी से मिला और एक प्लान बनाया गया कि किस तरह जो है वो पाकिस्तान को तोड़ा जाए। उस प्लान में उन्होंने ये कहा कि मशरकी पाकिस्तान के जो पाकिस्तानी फौजी हैं जो कि ईस्ट पाकिस्तान से ताल्लुक रखते हैं वो बगावत कर देंगे और कब्जा कर लेंगे ईस्ट पाकिस्तान पे और फिर इसको एक अलग मुल्क बांग्लादेश के नाम से बना देंगे। लेकिन पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी ने साजिश पकड़ ली। 1968 में अगरतुल्ला साजिश केस जो है उसका केस चला अदालत में, और ये केस जब चला तो ओपन अदालत में ये केस चलाया गया। उससे क्या हुआ, अवाम को पूरे इस पर जो साजिश थी उसके बारे में बताया गया। लोगों के तो ऑलरेडी जज्बात जो थे वो गुस्से में थे कि 10 साल से जो है अयूब खान की हुकूमत थी, तो उन पे असर होने लग गया। उनको लगा जैसे ये हमारा हीरो है मुजीबुर रहमान, ये तो बिल्कुल सही कर रहा था, अलहदगी की अगर कोशिश कर रहा था, बजाय कि वो ये सोचते कि ये तो पाकिस्तान तोड़ने की कोशिश कर रहा था। इन शॉर्ट आखिर में जो उन्होंने उसमें पाकिस्तान के फौजी भी कई और नेवी के जो ऑफिसर ईस्ट पाकिस्तान से ताल्लुक रखते यानी बंगाली थे वो भी शामिल थे उस साजिश में। उनके खिलाफ केस चलाया गया। एक जो है कैदी उसकी दौरान हिरासत जो है वो डेथ हो गई। उसके बाद अवाम जो है वो सड़कों पे निकल आए और उन्होंने बहुत ज्यादा एहतजाज किया, अमवात भी हुई लोगों की। और उसके बाद अगरतुल्ला साजिश केस ही खत्म कर दिया गया। पहले उस पर इल्जाम लगाया गया मुजीबुर रहमान पे कि तुम पाकिस्तान तोड़ने की कोशिश कर रहे हो और तुम इंडिया से तुमने पैसे भी लिए हैं, और फिर केस इस तरह से खत्म कर दिया गया। उसके बाद क्वेश्चन आता है कि पाकिस्तान के पहले फ्रेंचाइज इलेक्शन कब हुए, तो वो हुए 1970 में, यानी उससे पहले अगर कोई इलेक्शन हुए तो वो 1954 में हुए, वो भी ईस्ट पाकिस्तान में हुए थे। लेकिन एक पूरा मुल्क में जो इलेक्शन हुए वो 1970 में हुए, सही वाले इलेक्शन, यानी पाकिस्तान 1947 में बना है, उसके बाद 1970 तक कोई इलेक्शन नहीं हुए। हालांकि एक दफा कायद आजम को किसी ने कहा कि आप बादशाह या शहनशाह हैं पाकिस्तान के, तो उन्होंने कहा मुझे इस तरह का वर्ड आप मेरे लिए इस्तेमाल नहीं करें, मैं हर 5 साल के बाद इलेक्शन लड़ा करूंगा, अगर अवाम ने वोट दिया तो मेरी हुकूमत आएगी, नहीं दिया तो मेरी हुकूमत नहीं आएगी, मुझे शहनशाह या बादशाह इस तरह का कुछ ना कहा जाए। तो लेकिन 1970 तक पाकिस्तान में कोई इलेक्शन नहीं हुए और यही वजह थी कि बांग्लादेश भी हमसे अलहदा हुआ। इलेक्शन हुआ 1970 में, उसमें जीत गई अवामी लीग। मशरकी पाकिस्तान में सारी ही ऑलमोस्ट वो सीटें, 1-2 छोड़ के सारी सीटें जो है मशरकी पाकिस्तान में जीत गई। क्वेश्चन ये आता है व्हिच पार्टी वन इलेक्शन इन ईस्ट पाकिस्तान इन 1970s इलेक्शन, तो वो है अवामी लीग। कभी AL भी आता है और साथ PP भी ऑप्शन में आता है, यानी AL का मतलब भी अवामी लीग ही है, इससे आपने कंफ्यूज नहीं हो जाना। लेकिन मगरबी पाकिस्तान में जो पार्टी जीती वो थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जो कि जुल्फकार अली भुट्टो ने बनाई थी 1967 में। ये भी क्वेश्चन आता है। और जो जुल्फकार अली भुट्टो हैं वो सबसे पहले उन्होंने कौन सी मिनिस्ट्री ली थी अयूब खान की कैबिनेट में, तो वो थी कॉमर्स मिनिस्ट्री। ये भी क्वेश्चन आता है। इसके अलावा आता है कि कब अयूब खान जो है पाकिस्तान के
जुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर कब बने, तो वो 1963 में बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अवामी लीग जीत गई, लेकिन अब होना तो ये चाहिए था कि उसका प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाता, पाकिस्तान पे अवामी लीग की हुकूमत हो जाती, मुजीबुर रहमान जो उसको प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाता, लेकिन उसकी कुछ शराइत ऐसी थी जैसे 6 पॉइंट, जिसमें उसने ऐसे मुतालबात किए थे कि जो कि पाकिस्तानी तस्लीम करने को तैयार नहीं थे, कि जैसे हमारी करेंसी अलहदा होगी, बैंक अलहदा होगा, सारा रेवेन्यू का सिस्टम अलहदा होगा, एक नीम मलेशिया बनाई जाएगी, पैरामिलिट्री फोर्स जो है वो मशरकी पाकिस्तान के लिए अलहदा से बनाई जाएगी। तो ये पाकिस्तान तस्लीम करने को तैयार नहीं था। इन शॉर्ट जो है उसके बाद ये हुआ कि उनको हुकूमत नहीं दी जा रही थी। याहिया खान का दिल था कि अगर हुकूमत बने तो अयूब भुट्टो और मुजीबुर रहमान जो है वो मिल के हुकूमत बनाए, बजाय के सिर्फ एक मशरकी पाकिस्तान के लोगों की हुकूमत। इस तरह मामला जो है वो खटाई में पड़ता है। ये यहाँ तक कि जो भुट्टो ने कह दिया कि जो ढाका जाएगा मैं उसकी टांगे तोड़ दूंगा, लेकिन असल कसूर भुट्टो का इतना नहीं है। और मुजीबुर रहमान जो है वो भी आखिर तक यही कहता है कि मैं पाकिस्तान के साथ रहना चाहता हूँ। उसको हुकूमत दे दी जानी चाहिए थी, चूंकि उसने पाकिस्तान में इलेक्शन जीता था तो उसका हक था। ये पॉइंट नहीं है, पॉइंट ये कि ज्यादा वोट किसने लिए। अब देखें ईस्ट पाकिस्तान की आबादी जो है वो ज्यादा थी। इन शॉर्ट उसको हुकूमत नहीं दी गई, बहुत कोशिश की गई कि दोनों के दरमियान जो है वो मसला हल हो जाए, कोई फार्मूला तय पा जाए, लेकिन फार्मूला तय नहीं पाया। आखिर तक मुजीबुर रहमान भी कहता रहा मैं पाकिस्तान के साथ रहना चाहता हूं, लेकिन साथ ही साथ उसने जो बंगाली नेशनलिज्म था उसको भी उभार रहा था। बंगालियों को उसने पाकिस्तान से ज्यादा अपना एक तरह से वफादार बनाया हुआ था, या बंगाली जो नेशनलिज्म है उसका वफादार बनाया हुआ था। इन शॉर्ट आखिरकार याहिया खान आए और उन्होंने आखिरी कोशिश की और उसके बाद ऑपरेशन सर्च लाइट शुरू हो गया। ऑपरेशन सर्च लाइट 25 मार्च 1971 की रात को स्टार्ट किया गया। जितने भी अवामी लीग के यानी उनकी मुसल्ला ग्रोह थे या गुंडे थे, उनके खिलाफ जो है वो क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया। अवामी लीग बहुत ज्यादा पॉपुलर थी ईस्ट पाकिस्तान के लिए। आप इसकी एग्जांपल समझ सकते हैं कि जैसे MQM कराची में करती थी, इसी तरह अवामी लीग भी ईस्ट पाकिस्तान में थी, यानी उनको कोई खिलाफ बोलता था तो उसको मार भी देते थे। इन शॉर्ट पाकिस्तान ने ऑपरेशन शुरू किया, पाकिस्तानी फौज ने ऑपरेशन शुरू किया। लोग जो है वो सड़कों पे आ गए। अब फौज के सामने सड़कों पे आओगे तो फौज में तो गोलियां ही चलानी, सैकड़ों जो लोग हैं वो कत्ल हो गए और अवामी लीग जो है उसको दबाने की कोशिश हुई और एक दफा वो दब भी गई। लेकिन लाखों की तादाद में जो महाजर जो है यानी बंगाली जो है वो इंडिया चले गए, इंडिया से वो ट्रेनिंग लेके आए और पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो जंग शुरू हो गई। उन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई जो पाकिस्तानी फौज से लड़ी, जिसका नाम था मक्ती बाहनी। ये भी एक क्वेश्चन आता है। उन्होंने इंडिया से ट्रेनिंग ली और पाकिस्तानी फौज पे हमले शुरू कर दिए, लेकिन फिर भी पाकिस्तानी फौज जो है वो प्रोफेशनल आर्मी थी, प्रोफेशनल मिलिट्री थी, वो इस पाकिस्तान को हरा नहीं सके। हजारों के तादाद में पाकिस्तानी फौजी शहीद तो हुए, लेकिन पाकिस्तान से वो अलहदा होने में कामयाब नहीं हो सके। मशरकी पाकिस्तान के वो जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन थी या मुसल्ला जो गिरोह थे। इन शॉर्ट 3 दिसंबर 1971 को पाकिस्तान ने इंडिया पे हमला कर दिया। पाकिस्तान ने क्यों किया कि हमें न्यूज मिल रही थी कि इंडिया हम पे हमला करने वाला है, तो हमने पहले ही इंडिया पे हमला कर दिया। 3 दिसंबर 1971 को इस तरह जंग शुरू हो गई पाकिस्तान और इंडिया में। जंग ज्यादा दिन नहीं चली, क्योंकि आपको पता है अवाम हमारे साथ नहीं थी, अवाम भी हमारे खिलाफ हो गई थी। शॉर्ट 16 दिसंबर 1971 को मशरकी पाकिस्तान में जनरल न्याजी ने हथियार डाल दी, यानी पाकिस्तानी फौज ने हथियार डाल दी। उनका मोराल भी डाउन था, अवाम भी इतनी उनके साथ नहीं थी। इन शॉर्ट मशरकी पाकिस्तान की 3 तरफ इंडिया है, यानी उसको इंडिया ने 3 तरफ से घेरा हुआ है, तो ये बड़ा मुश्किल था उसको बचाना। इन शॉर्ट जो है हम जंग हार गए और 90,000 जो है हमारे प्रिजनर ऑफ वार बने। इसको कहते हैं POW, प्रिजनर ऑफ वार। और पाकिस्तान ने बांग्लादेश को तस्लीम नहीं किया। हमारे 90,000 फौजी भी इंडिया की कैद में थे। फिर 1972 में एक एग्रीमेंट हुआ, शिमला एग्रीमेंट। पाकिस्तान की तरफ से थे जुल्फ़िकार अली भुट्टो और इंडिया की तरफ से थी इंदिरा गांधी। ये वही इंदिरा गांधी हैं
بعد میں جنہیں سکھ باڈی گارڈ نے قتل کر دیا تھا. اندرا گاندھی جو ہے ان اور بھٹو کے درمیان ایگریمنٹ ہوا 1972 میں ہوا, شملہ میں ہوا. شملہ انڈیا میں ہے, ہماچل پردیش میں. اور آپ کو پتا ہے شملہ کیوں مشہور ہے؟ شملہ ڈیپوٹیشن کے لیے بھی مشہور ہے, بلکہ سوری شملہ ڈیلیگیشن کے لیے مشہور ہے, جو کہ 1906 میں ہوا تھا. شملہ ڈیلیگیشن سر آغا خان کی سربراہی میں 35 مسلم لیڈر تھے اس میں. اس کے بعد شملہ کانفرنس کے لیے بھی مشہور ہے. 1945 میں شملہ جو ہے وہ کانفرنس بھی ہوئی تھی. اس کے بعد 1972 میں یہ شملہ ایگریمنٹ ہوا, اور یہ 1972 میں ہوا. شملہ جو ہے وہ ہماچل پردیش میں ہے. ہماچل پردیش جو ہے وہ انڈیا کی ریاست ہے. آپ کو پتا ہونا چاہیے, کوشچن آتا ہے وچ بنگلہ دیشی پریزیڈنٹ ریسیوڈ ہلال جرت وائل سرونگ ان پاکستانی آرمی, یعنی 1965 کی جنگ میں اسے ہلال جرت ملا تھا. پہلے وہ پاکستانی آرمی میں ہوتا تھا. ضیاء الرحمان پاکستانی آرمی کا میجر تھا, لیکن جب مشرقی پاکستان میں بغاوت شروع ہوئی تو یہ باغیوں کے ساتھ مل گیا. اس نے پاکستانی فوج سے بغاوت کر دی. اس کے علاوہ آتا ہے وچ بنگلہ دیشی پریزیڈنٹ ریسیو ہلال جرت وائل سرونگ ان پاکستانی آرمی, تو وہ ہے ضیاء الرحمان. اس کے بارے میں ایک اور امپورٹنٹ بات ہے, ہی گیو دا آئیڈیا آف سارک. کوشچن آتا ہے ہو گیو دا آئیڈیا آف سارک, تو وہ بھی ضیاء الرحمان ہی. ہاں اگر کوشچن ہے نا سارک کے پہلے پریزیڈنٹ کون تھے, تو وہ ضیاء الرحمان نہیں ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ ضیاء الرحمان تب تک زندہ ہی نہیں تھے جب سارک بنی. یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے, بس آئیڈیا دیا تھا. اور یہ وہی ضیاء الرحمان ہے جن کی وائف خالدہ ضیاء بنگلہ دیش کی پرائم منسٹر رہی ہیں. آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے. اس کے علاوہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ 6 پوائنٹ جو ہے مجیب الرحمان نے لاہور میں دیے تھے. یہ بھی کوشچن آتا ہے 6 پوائنٹ کہاں دیے تھے, لاہور میں دیے تھے. اور یہ تو ہمیں پتا ہے کہ کیوں بنگلہ دیش بنا, لیکن اس کے بعد کیا ہوا یہ سٹوری آپ کو نہیں پتا ہوتی. اس کے بعد یہ ہوا کہ بنگلہ دیش کے پرائم منسٹر بن گئے مجیب الرحمان, جو کہ بنگلہ دیش کے فاؤنڈر بھی تھے. لیکن اس نے جذباتی ہو کے جذبات میں آ کے پاکستان سے تو علیحدہ کروا لیا تھا. کچھ اس کی غلطیاں تھیں, کچھ ہماری غلطیاں تھیں, سب کی غلطیاں تھیں, اور پاکستان جو ہے وہ علیحدہ تو ہو گیا, لیکن اس کو حکومت چلانی نہیں آتی تھی. اس نے حکومت تو سنبھال لی مجیب الرحمان نے, لیکن اس سے حکومت چلائی نہیں جا رہی. چند سال کے اندر جو ہے وہ ملک کے برے حالات ہو گئے, یہاں تک کہ 2 سالوں کے اندر عوام جو ہے وہ نفرت کرنے لگ گئی مجیب الرحمان, کیونکہ حالات ہی اس نے بڑے خراب کر دیے تھے ملک کے. ان شارٹ اس کو اس کے فوجیوں نے مار دیا, مارشل لا لگایا اور مجیب الرحمان کو قتل کر دیا. اس کے سارے گھر والوں کو بھی قتل کر دیا. صرف اس کی ایک بیٹی زندہ بچی, وہ حسینہ واجد, کیونکہ وہ باہر پڑھنے گئی ہوئی تھی. اس میں کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے, اکثر کوشچن آتا ہے مجیب الرحمان کی جو بیٹی ہے اس کا نام ہے حسینہ واجد, جو کہ اس ٹائم بنگلہ دیش کی پرائم منسٹر ہے. کوشچن آتا ہے اس کا بنگلہ دیش کی پرائم منسٹر کون ہے؟ حسینہ واجد. عوامی لیگ کی حکومت ہے اس ٹائم بنگلہ دیش پہ. تو مارشل لا جو ہے لگا کے مجیب الرحمان کو قتل کر دیا, اس کے سارے گھر والے بھی مارے گئے, اور جو ہے اس کی بیٹی بچ گئی جو باہر پڑھنے گئی تھی. آپ کو پتا ہونا چاہیے 1974 تک مجیب الرحمان پاکستان کی جیل میں تھا, کیونکہ پاکستان نے اس کو چھوڑا نہیں تھا, یہاں قید کیا ہوا تھا. مشرقی پاکستان تو ہم سے علیحدہ ہو گیا تھا, لیکن وہ ادھر قید تھا. ان شارٹ پاکستان نے بنگلہ دیش کو فروری 1974 میں تسلیم کر لیا تھا. یہ بھی کوشچن آتا ہے وین پاکستان ریکوگنائز بنگلہ دیش, فروری 1974. یہ تب پاکستان میں پہلی اسلامی سربراہی کانفرنس ہوئی تھی, OIC کی کانفرنس ہوئی. آپ کو پتا ہونا کہ OIC جو ہے وہ 1969 میں بنی تھی. کیوں بنی تھی؟ مسجد اقصی کو یہودیوں نے آگ لگا دی تھی, اور اس کا پہلا اجلاس ہوا تھا مراکو میں, رباط میں, اور دوسرا اجلاس جو ہے وہ ہوا تھا لاہور میں 1974 میں فروری میں. اور اسی اجلاس کے دوران جب مسلمان ممالک نے پاکستان پہ زور دیا کہ آپ بنگلہ دیش کو تسلیم کر لیں, تو پاکستان نے تسلیم کر لیا. تو فروری 1974 میں پاکستان نے بنگلہ دیش کو تسلیم کر لیا. اور اس سے پہلے شملہ ایگریمنٹ ہوا تھا, جس کے تحت انڈیا نے ہمارے جو فوجی ہے, پرزنرز آف وار ہیں, ان کو بھی آزاد کر دیا.
اس کے علاوہ 1971 کی جنگ میں ایک اور واقعہ مشہور ہے، گنگا پلین جو ہے، یہ کچھ کشمیری مجاہدین نے انڈیا کا جہاز جو ہے وہ اغوا کر لیا یا ہائی جیک کر لیا 1971 کی جنگ سے پہلے، اور پھر اس کو آگ بھی لگا دی، اس جہاز کو آگ لگا دی، مسافر باہر نکال کے جہاز کو آگ بھی لگا دی۔ ان شارٹ جو ہے یہ کوشچن آتا ہے کہ جو مجاہدین نے جلایا تھا اس پلین کا نام کیا تھا؟ اس کا نام تھا گنگا پلین، اور انڈیا نے یہ واقعے کا بہانہ بنا کے پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو فلائٹ چل رہی تھی نا اس کو بھی بند کر دیا۔ یعنی اگر جہاز سے مشرقی پاکستان جانا ہوتا تھا ہوائی جہاز سے وہ آسان تھا، جلدی پہنچ جاتے تھے، اب انڈیا نے جب بند کر دیا تو پورا انڈیا گھوم کے مشرقی پاکستان جانا پڑتا تھا، ایک اور لمبا راستہ ہو گیا۔ تو یہ کوشچن آتا ہے انڈیا نے کیوں جو ہے وہ بند کیا تھا؟ تو وہ اس لیے کیا تھا گنگا پلین جو ہے وہ کشمیری مجاہد نے برن کر دیا تھا، وہ الزام لگا، کشمیری مجاہدین نے ہائی جیک کیا انڈیا کا طیارہ اور لاہور لا کے طیارے کو جلا دیا، اس کا نام تھا گنگا پلین۔ پاکستان کا ورژن ہے کہ وہ اصل میں انڈیا کے ہی ایجنٹ تھے اور انہوں نے ہی جو ہے اس کو آگ بھی لگائی اور خود ہی اغوا کر کے نا تاکہ پاکستان پہ الزام لگایا جا سکے۔ ان شارٹ ضیاء الرحمان جو ہیں وہ بعد میں انہوں نے انتظام جو ہے وہ چلانا شروع کر دیا بنگلہ دیش کا مجیب الرحمان کی ڈیتھ کے بعد، حالانکہ ماشاء اللہ انہوں نے لگایا تھا، کچھ اور نے لگایا تھا، لیکن بعد میں انہوں نے کنٹرول حاصل کر لیا۔ ان پہ 15 سے زیادہ اٹیکس ہوئے ان کو قتل کرنے کے لیے، اور ان شارٹ چٹاگانگ میں آخرکار انہیں قتل بھی کر دیا گیا، ضیاء الرحمان بھی مارے گئے، انہیں بھی قتل کر دیا گیا۔ تو بعد میں ان کی وائف جو ہے خالدہ ضیاء وہ بھی بنگلہ دیش کی پرائم منسٹر جو ہیں وہ رہ چکی۔ ان شارٹ اس ٹائم بنگلہ دیش کی اکانومی جو ہے اس کا بھی بیڑا غرق تھا، برے حال تھے، غربت بھی بہت عام تھی، لیکن آج حالات یہ ہے کہ بنگلہ دیش کا جی ڈی پی جو ایکسپیکٹڈ ہے 2020 میں وہ $347 بلین ہے۔ بنگلہ دیش کا گروتھ ریٹ اس ٹائم 8% ہے، یعنی 8% وہ ترقی کر رہا ہے ہر سال، اور پاکستان کا اس ٹائم گروتھ ریٹ 2% کے قریب آ چکا ہے، اور جلد ہی بنگلہ دیش جو ہے وہ جی ڈی پی میں بھی پاکستان کو ہرا دے گا۔ بنگلہ دیش کے ایکسپورٹ اس ٹائم ہم سے زیادہ ہے، اور پاکستان کے ایکسپورٹ جو ہیں وہ بنگلہ دیش سے کئی کام ہے۔ پاکستان سے لوگ ٹیکسٹائل اور یہ انڈسٹریز جو ہیں وہ بنگلہ دیش لے کے گئے، وہاں جا کے انہوں نے فیکٹریز لگائے۔ بنگلہ دیش کے جو ہمارے سے علیحدگی تھی ایسٹ پاکستان، اس کے بعد ہم ڈسکس کرتے ہیں بھٹو کے بارے میں۔ بھٹو جو ہے یہ بہت کرسمیٹک لیڈر تھے، اور پاکستان کی ہسٹری میں انہیں بہت زیادہ امپورٹنس جو ہے وہ حاصل ہے۔ یہ پاکستان کا جو آئین ہے 1973 کا آئین جو اب تک چل رہا ہے، اس سے پہلے آپ کو پتا ہے 23 مارچ 1956 کو پاکستان کا پہلا آئین بنا تھا، اس ٹائم پرائم منسٹر تھے چودھری محمد علی تھے جب پہلا پاکستان کا آئین بنا تھا، 23 مارچ 1956 کو بنا تھا دوسرا، اور 7 اکتوبر 1958 کو منسوخ کر دیا گیا، سسپینڈ ہو گیا۔ پھر ہمارا آئین بنا 8 جون 1962 کو، جو کہ 25 مارچ 1969 کو ختم کر دیا گیا۔ اور اس آئین کے بارے میں امپورٹنٹ بات یہ تھی کہ اسپیکر جو ہے اس کو بنا دیا جائے گا پریزیڈنٹ اگر پریزیڈنٹ ریزائن کرے تو، ٹھیک ہے، یہ دوسری بات پہ اس پہ عمل نہیں ہوا تھا، یحییٰ خان نے حکومت سنبھال لی تھی۔ لیکن پاکستان کا جو متفق آئین ہے جو اب تک چل رہا ہے وہ بھٹو نے ہی بنایا تھا 14 اگست 1973 کو۔ بھٹو سے ریلیٹڈ جو کوشچنز آتے ہیں وہ یہی ہیں کہ فرسٹ منسٹری بھٹو نے کون سی لی تھی؟ کامرس منسٹری لی تھی۔ بھٹو کب فورن منسٹر بنے؟ 1963 میں بنے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کب بنی؟ 1967 میں بنی۔ تاشکنت ایگریمنٹ جو ہے وہ کب ہوا؟ 1966 میں ہوا، جنوری 1966 میں ہوا، اور اس ٹائم پاکستان کی طرف سے تھے ایوب خان پریزیڈنٹ، اور انڈیا کی طرف سے تھے لال بہادر شاستری انڈین پرائم منسٹر۔ اور 1965 کی جنگ میں بھی یہی صورتحال تھی، لال بہادر شاستری پرائم منسٹر تھے اور پاکستان کی طرف سے پریزیڈنٹ تھے ایوب خان۔ لیکن پاکستان کی طرف سے پرائم منسٹر کون تھے؟ کوئی بھی نہیں تھے، کیونکہ پاکستان میں اس ٹائم پرائم منسٹرشپ کا عہدہ ہی نہیں تھا۔ یہ کوشچن بھی آتا ہے کہ 1965 کی جنگ میں پریزیڈنٹ کون تھے انڈیا کے؟ ایک دفعہ یہ کوشچن بھی آ چکا ہے، سروے پالے رادھا کرشنن، یہ انڈیا کے اس ٹائم پریزیڈنٹ تھے۔
सर्वेपाले राधाकृष्णन उस टाइम इंडिया के प्रेसिडेंट थे जब 1965 की जंग थी या ताशकंद एग्रीमेंट हुआ था। इन शॉर्ट ताशकंद एग्रीमेंट में ये कहा जाता है कि इंडिया ने बहुत ज्यादा अचीवमेंट्स ले ली थी, पाकिस्तान ने जंग मैदान में जीती थी लेकिन पेपर पे हम ये जंग हार गए। अयूब खान जो है उन्होंने ऐसी शराइत भी मान ली जो कि नहीं माननी चाहिए थी। नेशनलाइजेशन पॉलिसी जो है वो जुल्फिकार अली भुट्टो ने इंट्रोड्यूस, ये क्वेश्चन भी आता है। इसके अलावा क्वेश्चन ये आता है कि व्हेन बैंक्स वर नेशनलाइज्ड इन पाकिस्तान, वो हुए थे 1974 में। इसके अलावा जनरल इलेक्शन जो भुट्टो के एरा में हुए थे वो थे 1976 में, ये क्वेश्चन भी आता है। इसके अलावा ये क्वेश्चन आता है में इलेक्शन हुए थे जुल्फिकार अली भुट्टो के दौर में और वो इलेक्शन जो है वो भुट्टो जीत गया, पीपल्स पार्टी जीत गई, लेकिन अपोजिशन ने धांधली का कह दिया कि धांधली की है और फिर वो वायलेंट भी हो गए मूवमेंट और फिर वो मूवमेंट कन्वर्ट हो गए निजाम मुस्तफा में, यानी उन्होंने कहना शुरू कर दिया इस्लामी निजाम भी लाया जाए। इस तरह भुट्टो जो है उनको उतार दिया गया 5 जुलाई 1970 को। ज़ियाउल हक ने मार्शल लॉ लगा दिया 5 जुलाई 1970 को, 1977, 5 जुलाई 1977 को, और 4 अप्रैल 1979 को भुट्टो को फांसी भी दे दी गई। उसके बाद भुट्टो के बेटों ने अल जुल्फिकार नाम की एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बना ली जिनका मकसद था कि मार्शल लॉ जो है उसको हटवाया जाए, और उन्होंने कई जहाज भी अगवा किए, हाईजैक किए पाकिस्तान के और हमले भी किए, उसको भी पाकिस्तानी फौज ने कुचल दिया। मुर्तजा भुट्टो और शाहनवाज भुट्टो जो हैं उन्होंने ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी। इन्होंने एक तंजीम बनाई अल जुल्फिकार के नाम से, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी वजह से अयूब खान जो है वो बदनाम हुए 1966 के एग्रीमेंट के बाद। एक तो ये बात थी कि कश्मीर की तो बात ही नहीं की गई एग्रीमेंट में, हालांकि जंग तो कश्मीर की वजह से शुरू हुई थी ना। अब कश्मीर जो है वो हमारी शहरी रग्बी है, हमारा एक इंटरनल पार्ट है, लेकिन उसके मुताबिक कोई बात नहीं हुई। इसके अलावा इंडिया के जितने भी इलाके जो है वो हमने कब्जे में लिए थे वो भी हमने वापस कर दिए। तो भुट्टो ने इस बात को बहुत कैश किया, उसने अवाम को रियलाइज करवाया कि जो अयूब खान है वो बड़ा बुज़दिल है, वो इंडिया के सामने बिछ गया और इंडिया की सारी शराइत उसने मान ली। तो यहां से जो है अवाम में उसके खिलाफ जज्बात पैदा होना शुरू हुए अयूब खान के। 10 साल मार्शल लॉ नहीं लगा रहा था अयूब खान ने। पहला आपको पता मार्शल लॉ 7 अक्टूबर 1958 को सिकंदर मिर्जा ने लगाया, 20 दिन बाद अयूब खान ने कंट्रोल कर लिया मुल्क और सिकंदर मिर्जा को जो है वो निकाल दिया। और पता है आपको सिकंदर मिर्जा दफन है तेहरान में, ये भी क्वेश्चन अक्सर आता है। उसके बाद 10 साल मार्शल लॉ नहीं लगा रहा था, लेकिन प्रेसिडेंट जो है वो अयूब खान ही थे। 1962 जो है आपको पता है सेकंड पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है और 8 जून 1962 को बना था। इसमें रूल था कि प्रेसिडेंट मुस्लिम होना चाहिए, प्रेसिडेंट सिर्फ मुसलमान होना चाहिए और प्राइम मिनिस्टर का ओहदा ही नहीं था 1962 के आइन में। और ये 25 मार्च 1969 को मनसूख कर दिया गया। अब दोबारा एक दफा पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन कब मनसूख किए गए? पहला हमारा जो आइन था वो 23 मार्च 1956 को बना था और 7 अक्टूबर 1958 को मनसूख किया गया। दूसरा आइन हमारा 8 जून 1962 को बना था और मनसूख हुआ था 25 मार्च 1969 को। और तीसरा आइन जो है हमारा बना था 14 अगस्त 1973 को, जो कि अब तक चल रहा है, लेकिन ये भी बड़ी दफा मनसूख हुआ बीच में। पहली दफा यह मनसूख हुआ 5 जुलाई 1970 को ज़ियाउल हक के हाथों, उन्होंने जब मार्शल लॉ लगाया। दोबारा रिपीट करते हैं, पाकिस्तान का पहला आइन बना 23 मार्च 1956 को, दूसरा आइन बना 8 जून 1962 को, तीसरा आइन बना 14 अगस्त 1973 को। और मनसूख कब हुआ? पहला आइन मनसूख हुआ 7 अक्टूबर 1958 को, दूसरा आइन मनसूख हुआ 25 मार्च 1969 को, तीसरा आइन मनसूख हुआ 5 जुलाई 1970 को, लेकिन बाद में इसे दोबारा भी बहाल कर दिया। इसको बाद में मुशर्रफ ने भी जो है मनसूख किया था। मुशर्रफ ने कब मार्शल लॉ लगाया? 12 अक्टूबर 1999 को, उसने भी आइन मनसूख किया, लेकिन बाद में
یہ آئین جو ہے یہ دوبارہ جو ہے یہ بحال کر دیا گیا تھا. ایک شرط جو ہے 1962 کے آئین میں تھی اور اکثر اس کے متعلق کوشچن بھی آتا ہے. In 1962 Constitution, if President resigns, government will be under the control of Speaker. اگر ریزائن کر دے پریزیڈنٹ تو کون بنے گا پریزیڈنٹ؟ اس سوال کا جواب تھا اسپیکر. یہ آئین میں لکھا ہوا تھا, ٹھیک ہے. لیکن ریئلٹی میں کیا ہوا, جیسے ہی پریزیڈنٹ نے ریزائن کیا, جو ہے ہمارے اس ٹائم آرمی کے ہیڈ, انہوں نے جو ہے وہ قبضہ کر لیا حکومت پہ. ایوب خان کے خلاف احتجاج ہو رہا تھا عوام میں, اور بہت زیادہ لوگوں نے اس کے خلاف احتجاج کیا. اور جیسے کہ نواز شریف کے خلاف جو ہے آپ کو پتا ہے گو نواز گو کی تحریک چلتی رہی ہے, اسی طرح ایوب خان کے خلاف بھی تحریک چلتی رہی تھی, اور لوگ یہاں تک نعرہ لگانے لگ گئے تھے کہ ایوب کتا ہائے ہائے, یہ لوگ نعرہ لگانے لگ گئے تھے. اور یہاں تک کہ یہ نعرہ ایوب خان نے ایک دن شاید اس کے پوتے جو ہیں ان کے منہ پہ بھی سنا, تو تب اس کو بڑی شرمندگی ہوئی. آخر کار اس نے پھر ریزائن کر ہی دیا 25 مارچ 1969 کو, اور فوراً حکومت جو ہے وہ یحییٰ خان نے سنبھال لی. اور یحییٰ خان نے پھر تب جان چھوڑی جب پاکستان کے 2 ٹکڑے ہو گئے 20 دسمبر 1971 کو. ان کا تب بھی دل تھا, پاکستان 2 ٹکڑے ہو گیا, لیکن ان کا تب بھی دل تھا کہ میں تھوڑی دیر اور حکومت سنبھال, میری ذرا تھوڑی دیر اور حکومت رہ لے. ان کو بھٹو نے پھر ہاؤس اریسٹ کر دیا, ان کو ایک طرح سے ہاؤس اریسٹ میں کر دیا تھا. اور وہ بعد میں کہتے رہے کہ نہیں میرا تو قصور ہی نہیں تھا پاکستان کے علیحدہ ہونے میں, یہ تو باقیوں سب کا قصور تھا. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ پریزیڈنٹ الیکشن ہوا تھا 2 جنوری 1965 کو, کیونکہ کئی لوگوں کے ذہن میں یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ 1965 میں تو جنگ ہو رہی تھی تو پریزیڈنشل الیکشن کیسے ہو گیا. اس کا جواب یہ ہے کہ 6 ستمبر 1965 سے 23 ستمبر 1965 تک جنگ رہی تھی پاکستان اور انڈیا کے درمیان. 17 دن جو ہے وہ جنگ رہی تھی. لیکن 2 جنوری 1965 کو پاکستان میں پریزیڈنشل الیکشن ہوئے تھے. جیتے جو تھے وہ ایوب خان تھے, اور ان کے مقابلے پہ تھی محترمہ فاطمہ جناح. ان کا فاطمہ جناح کا جو ہے وہ لالٹین تھا نشان, اور ایوب خان کا تھا گلاب. اور یہاں تک الزام لگایا گیا محترمہ فاطمہ جناح پہ کہ آپ یہ غدار ہیں, یہ انڈیا کے ایجنٹ ہیں, انہوں نے انڈیا سے پیسے لیے ہوئے. کیوں؟ کیونکہ وہ ایوب خان کے مقابلے پہ الیکشن لڑ رہی تھی. بس اس لیے ان پہ یہاں تک الزام لگایا گیا کہ مادر ملت جو ہیں محترمہ فاطمہ جناح وہ غدار ہیں, اور انہوں نے پاکستان سے غداری کر رہی ہیں جو ایوب خان جو ہے اس کے خلاف الیکشن لڑ رہے ہیں. اور یہ الیکشن ہی تھا جب پاکستان میں پہلی دفعہ کراچی جو ہے وہاں کمیونل رائٹ شروع ہوئے. جو پاکستان میں کراچی کے جھگڑے جو ہیں وہ تب شروع ہوئے ایوب خان کے دور سے, اور پاکستان کے ہی 2 ٹکڑے ہو گئے. اس کے بعد پاکستان میں کلاشن کو کلچر اور یہ ہیروئن کلچر جو ہے یہ ضیاء الحق کے دور میں شروع ہوا. اس کے بعد بلوچستان میں نفرت کے جذبات جو ہیں پاکستان کے خلاف یا وہ جو ہے وہ مشرف کے دور میں شروع ہوئے جب اکبر بگٹی کو قتل کیا گیا. لیکن اب جو ہے وہ حالات کافی نارمل ہیں, اور بلوچی جو ہیں وہ بھی مین اسٹریم میں شامل ہو چکے ہیں. بگٹی جو ہیں یہ پولیٹیشینز تھے بلوچستان کے, یہ چیف منسٹر بھی رہے ہیں بلوچستان کے, یہ CSP بھی رہے ہیں, پڑھے لکھے تھے, اور یہ لیکن جگیردار تھے. بعد میں یہ انہوں نے ہتھیار اٹھا لیے, اور خاص طور پہ جب مشرف نے مارشل لا لایا اس کے بعد انہوں نے ہتھیار اٹھا لیے, اور یہ ایک آرمی آپریشن میں جو ہے مارے گئے تھے. دوبارہ ایک دفعہ ریپیٹ کرتے ہیں. 6 ستمبر 1965 کو جنگ ہوئی, ختم ہوئی 23 ستمبر 1965 کو. ٹوٹل ڈیز سے 17, اور انڈیا کی 3 گنا بڑی مضبوط فوج تھی پاکستان سے. لیکن اس کے باوجود پاکستان نے انڈیا جو ہے اس کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کیا. نشان حیدر جو ہے نا یہ 16 مارچ 1957 کو شروع ہوا تھا, اور اس کی نیچر ہے ریٹروسپیکٹو, یعنی اس سے پہلے بھی جو پاکستان کے بہادر فوجی جو ہیں انہوں نے اگر کوئی کارنامہ انجام دیا تھا انڈیا سے لڑتے تو انہیں بھی نشان حیدر سے نوازا گیا. آپ کو پتا ہونا چاہیے پہلا نشان حیدر جو ملا وہ راجہ محمد سرور شہید کو ملا. وہ 1948 میں جولائی 1948 میں انڈیا سے
لڑتے ہوئے شہید ہوئے تھے کشمیر کے محاذ پہ۔ دوسرا نشان حیدر دیا گیا طفیل محمد کو، وہ مشرقی پاکستان میں ایک گاؤں جس پہ انڈیا نے قبضہ کر لیا تھا اس کو آزاد کرواتے ہوئے 7 اگست 1958 کو شہید ہوئے تھے۔ نام تھا طفیل محمود، 1958 میں۔ پھر تیسرا نشان حیدر ملا راجہ عزیز بھٹی شہید کو، یہ 10 ستمبر 1965 کو شہید ہوئے لاہور کے مقام پہ، واگھا کا مقام جو ہے اس کی حفاظت کرتے ہوئے ہندوستانی فوج کے خلاف یہ شہید ہوئے۔ کوشچن آتا ہے سب سے زیادہ نشان حیدر کس جنگ میں پاکستانی فوجیوں کو دیا گیا؟ تو وہ تھی 1971 کی جنگ، کیونکہ اس میں پاکستانی فوجی جو ہے بہت تعداد میں شہید ہوئے تھے۔ سب سے پہلے دیا گیا نشان حیدر یہ دیا گیا راشد منہاس کو 20 اگست 1971 کو، 20 اگست 1971 کو یہ شہید ہوئے تھے۔ ہوا یہ کہ یہ اپنی معمول کی فلائٹ جو ہے وہ کرنے لگے تھے کہ ان کے انسٹرکٹر آئے، ان کے انسٹرکٹر تھے بنگالی، تھے تو پاکستان کی ایئر فورس میں لیکن تھے بنگالی، تو یہ انڈیا کے ساتھ مل گئے تھے جو ان کے انسٹرکٹر تھے۔ انہوں نے کوشش کی کہ جہاز انڈیا لے کے جایا جائے اور انہوں نے جہاز جو ہے اغوا کر کے راشد منہاس کو بے ہوش کرنے کی بھی کوشش کی اور وہ بے ہوش ہو بھی گئے، لیکن جب راشد منہاس کو پتا چلا کہ یہ طیارہ انڈیا لے کے جانے کی کوشش کر رہا ہے تو انہوں نے بٹن دبا کے طیارے کو زمین سے ٹکرا دیا۔ صاحب وہ پیغام دیتے رہے کہ میرے جہاز کو اغوا کیا جا رہا ہے، اور وہ سارا آپ کے لیے انٹرسٹنگ بات ہوگی کہ جس نے وہ جہاز اغوا کیا تھا اس کو بنگلہ دیش کا، جیسے ہمارا نشان حیدر ہے اس طرح بنگلہ دیش کا جو ہائیسٹ ایوارڈ ہے اس کو دیا گیا تھا بنگلہ دیش کا ہائیسٹ ایوارڈ بعد میں، یعنی بنگلہ دیش اس کو اپنا ہیرو کہتا ہے اس غدار کو جس نے پاکستان کا طیارہ اغوا کرنے کی کوشش کی۔ اور ہم نے کوشچن آتا ہے سب سے کم عمر ینگیسٹ جو ہے نشان حیدر جن کو ملا ہے وہ کون ہے؟ وہ بھی یہی ہے، راشد منہاس ہی ہے۔ یہ کراچی میں پیدا ہوئے اور وہیں دفن ہے۔ اسی جنگ میں رانا شبیر شریف جو ہیں ان کو بھی نشان حیدر دیا گیا۔ سوار محمد حسین جو ہیں انہیں بھی نشان حیدر دیا گیا، وہ 10 دسمبر 1971 کو شہید ہوئے۔ محمد اکرم شہید 5 دسمبر 1971 کو شہید ہوئے، انہیں بھی نشان حیدر دیا گیا۔ محمد محفوظ شہید 17 دسمبر 1971 کو شہید ہوئے، انہیں بھی نشان حیدر دیا گیا۔ ان میں سے زیادہ تر جو ہیں وہ مشرقی پاکستان میں لڑتے ہوئے شہید ہوئے تھے انڈین فوج کے خلاف۔ اس کے بعد نشان حیدر جو ہے وہ 1999 تک نہیں دیا گیا۔ 1999 میں ہوئی کارگل کی جنگ پاکستان اور انڈیا کے درمیان۔ کارگل ایک ضلع ہے مقبوضہ کشمیر کا، انڈین ہیلڈ کشمیر کا۔ مجاہدین نے اس پہ قبضہ کر لیا تھا 1948 میں۔ ہم نے کارگل کا ضلع جو ہے وہ انڈین فوج سے آزاد کروا لیا تھا، ہری سنگھ کی فوجوں سے آزاد کروا لیا تھا 1948 میں، لیکن جب انڈین فوج آئی سیشن پہ سائن کر دیا ہری سنگھ نے تو کارگل کے ضلع پہ انڈین فوج نے قبضہ کر لیا تھا۔ تب سے انڈین فوج کا ہی قبضہ تھا۔ 1999 میں پاکستان نے ایک پلان بنایا، مشرف نے جو ہے وہ پلان بنایا کہ ہم کارگل کا ضلع جو ہے اس کو آزاد کرواتے ہیں اور وہاں سے ہم پورا جو ہے مقبوضہ کشمیر اس کو آزاد کروائیں گے، لیکن ہم نے یہ بات مانی ہی نہ کہ وہ جو لوگ لڑنے گئے ہیں وہ پاکستانی فوجی ہیں۔ تو اگر ہم مان لیتے وہ پاکستانی فوجی ہیں تو انڈیا لائن آف کنٹرول پہ بھی حملہ کر سکتا تھا، ہماری انٹرنیشنل بارڈر پہ بھی حملہ کر سکتا تھا، جو کہ ہم نہیں چاہتے تھے۔ آپ کو پتا ہے 1984 میں انڈیا نے سیاچن پہ قبضہ کر لیا تھا۔ اس ٹائم ضیاء الحق جو ہیں پاکستان میں حکومت کر رہے تھے، انہوں نے کچھ نہیں کیا تھا، وہ چپ رہے اور انڈیا نے کیسے قبضہ کیا؟ سیاچن ہمارے کنٹرول میں تھا، جب سردیاں ہوتی ہیں انتہائی ٹھنڈ ہوتی ہے سیاچن پہ کارگل پہ، اس ٹائم ہماری فوجیں چونکہ واپس چلی گئی تھی، انڈیا نے پیچھے اپنی فوجیں جو ہیں وہ چیک پوسٹوں پہ بٹھا دی۔ سردیوں میں گرمیوں میں جب پاکستانی فوجوں نے آنے کی کوشش کی تو انہیں نہ آنے دیا گیا، کیونکہ انڈین فوجیں جو ہے وہ آلریڈی قابض تھے۔ یہی سیم اسٹریٹجی پاکستان نے 1999 میں اپنائی۔ انڈیا کی فوجیں کارگل کی جو ہے پہاڑیاں چھوڑ کے گئی ہوئی تھی کیونکہ بہت زیادہ سردی تھی، تو پیچھے سے پاکستانی فوجی جو ہیں وہ آرام سے بیٹھ گئے ان کی چیک پوسٹوں میں۔ جب انڈین فوج نے آنے کی کوشش کی تو پاکستانی فوجوں نے انہیں مار بھگایا، اور تب انڈین فوج جو ہے اس کی
بہت زیادہ کیجویلٹیز بھی ہوئی تھی, بری طرح ان کے جو ہے انہیں شکست بھی ہوئی تھی, یہاں تک کہ پورے پورے ٹرک بھر کے جاتے تھے انڈین فوج کی لاشوں کے. یا آپ ان کی موویز میں بھی دیکھیں تو یہ بات جو ہے یہ پتہ چلتی ہے, ان کے ٹاک شوز میں بھی بتاتے ہیں. لیکن ہم جنگ کیوں ہارے؟ ہم اپنے فوجی جو وہاں بیٹھے ہیں نا ان کو صحیح طرح سپورٹ نہیں کر پا رہے تھے. انڈیا, ہم پہلے سے جیت رہے تھے لیکن جلد انڈیا نے ہماری سپلائی لائن کاٹ دی, ایک ہماری سپلائی لائن کاٹ دی. پھر انڈیا جو ہے وہ تو کسی طرح بھی حملہ کر سکتا تھا ان فوجیوں پہ, یعنی وہ طیارے بھی لا سکتا ہے, وہ میزائلیں بھی فائر کر سکتا تھا, لیکن ہم نہ میزائل فائر کریں گے نہ ہم طیارے لائیں گے, کیونکہ ہم کہہ رہے ہیں وہ فوجی ہے ہی نہیں, وہ تو مجاہدین ہے, اور مجاہدین کے لیے تو ہم اپنے طیارے نہیں لائیں گے. اس طرح ہم نے اپنے مجاہدین کی صحیح سپورٹ بھی نہیں کی, اور یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ جنگ ایک طرح سے ہارنا شروع ہو گئے, کیونکہ ہمارے بڑی تعداد میں جو ہے فوجی شہید بھی ہونے لگ گئے. اسی جنگ میں کرنل شیر خان کو جو ہے نشان حیدر دیا گیا. انہوں نے بہت زیادہ بہادری کا اس میں بہت زیادہ بہادری انہوں نے دکھائی, اور انڈین فوج جو ہے بڑی تعداد میں ان کو مارا, یہاں تک کہ انڈین فوج خود یہ مانتی ہے کہ وہ بہت زیادہ بہادر تھے. ایون وہ جب شہید ہونے لگ گئے تھے, ان کو گولیاں لگی تھی, تب بھی انہوں نے ایک آدھا انڈین فوجی جو ہے اس کو مار دیا تھا شہید ہوتے ہوتے بھی. ان کا نام تھا کرنل شیر خان, لیکن یہ کرنل نہیں تھے, یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے. کرنل شیر خان جو ہیں آپ کو پتا ہونا چاہیے یہ کرنل نہیں تھے, یہ کیپٹن تھے. کرنل ان کا نام رکھا گیا تھا ان کے گھر والوں کی طرف سے. یہ کوشچن بھی آ جاتا ہے کرنل شیر خان کا عہدہ کیا تھا؟ وہ کیپٹن تھے اور وہ سندھ ریجیمنٹ سے تھے. ویسے یہ نارڈل لائٹ انفینٹری سے ان کا تعلق تھا, بعد میں یہ سندھ ریجیمنٹ, اور لالک جان بھی نارڈل لائٹ انفینٹری سے ان کا تعلق تھا. لالک جان انہیں بھی نشان حیدر دیا گیا تھا. تو نشان حیدر جو ہے وہ 10 لوگوں کو, 10 پاکستانی فوجیوں کو دیا گیا ہے, اور یہ ایسا ایوارڈ ہے جو کہ ڈیتھ کے بعد ہی دیا جاتا ہے. یعنی ایک شخص اگر زندہ ہے فوجی, اس نے جتنی مرضی بہادری کر لے, اس کو وہ یہ نہیں دیا جائے گا. نشان حیدر جو ہے یہ پوسٹھومس ہے, آفٹر ڈیتھ ہی دیا جاتا ہے. نشان حیدر 10 پاکستانی فوجیوں کو اب تک ملا ہے, لیکن اس کے علاوہ ایک ہے ہلال کشمیر جو کہ سیف علی جنجوا کو دیا گیا ہے. یہ بھی اکثر سوال آ جاتا ہے. یہ ہلال کشمیر بھی نشان حیدر کے ہی برابر ہے. یہ بھی اب تک 10 جو ہے وہ نشان حیدر 10 فوجیوں کو دیا گیا, جبکہ ہلال کشمیر صرف ایک فوجی کو اب تک دیا گیا جن کا نام ہے سیف علی جنجوا.